بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گالی دینے سے وضو ٹوٹے گا یا نہیں، کیا مسئلہ ہے؟ جیسا کہ حاشیۃ التہتاوی صفحہ نمبر 84 پہ اور فتاوی عالمگیری پہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 9 پر بھی یہ مسئلہ آپ کو مل جائے گا۔ جواب یہ ہے کہ گالی دینا تو گناہ ہے ہی، وہ تو حرام ہے، وہ تو گناہ کبیرہ ہے۔ کسی کو گالی دینا، برے الفاظ سے پکارنا، کچھ برے لقب سے بلانا، یہ تو حرام اور گناہ کبیرہ۔ لیکن ہاں، گناہ کے کر لینے سے اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا، وضو آپ کا باقی ہے۔ آپ اس وضو سے نماز پڑھ سکتے ہیں، قرآن چھو سکتے ہیں، وضو سے جو کام کیا جاتا ہے آپ اس سے کر سکتے ہیں، وضو آپ کا نہیں ٹوٹا گالی دینے سے، لیکن گالی دینے کا گناہ ملا آپ کو۔ ہاں اتنا ضرور ہے، گناہ کے کر لینے سے آپ کا وضو کمزور ہو گیا، وضو میں جو طاقت تھی، جو رونق وضو میں ہونا چاہیے، اب وہ نہیں، اب اس میں کمی آ گئی۔ اسی لیے فقہا کہتے ہیں اگر وضو کرنے کے بعد کسی سے کوئی گناہ کا کام ہو جائے، وہ فوراً توبہ تو کرے، کیونکہ گناہ ہو گیا تو توبہ کرنا پڑے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ وضو تو ٹوٹا نہیں ہے، وضو ابھی بھی باقی ہے، وضو سے سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن ہاں دوبارہ وضو پھر سے کر لے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وضو میں جو کمی آئی تھی وہ وضو سے پھر جو ہے کمی اس کی دور ہو جائے، اس کی جو ہے تلافی ہو جائے، وضو کر لے تاکہ پھر سے وضو میں رونق آ جائے اور نماز پڑھنے میں اس کو مکمل وضو کا جو ثواب ہوتا ہے وہ بھی اسے مل جائے۔ اس کے ساتھ ایک فائدہ یہ بھی نظر آتا ہے کہ اگر وضو کر لیتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ کچھ وضو کی وجہ سے دل میں خیال آئے توبہ کرنے کا، یا پھر وضو کی وجہ سے کچھ گناہ ایسا غائر ہیں، لیکن گناہ تو ہیں ہی، کچھ گناہ اس کے جھڑ جائیں، کچھ گناہ ختم ہو جائیں، یہ بھی ایک سمجھنے والی بات ہے۔ بہر کیف دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ آپ دیکھ رہے ہیں ایم اے آر بی دینی معلومات یوٹیوب چینل، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں، ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں۔ ہماری طرف سے اجازت ہے، ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں، اور ہمارا کام پسند آئے تو گوگل پے، فون پے یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ مدد کر سکتے ہیں۔